بالکل سوائے پچھتانے کے، سوائے مایوس ہونے کے، جب اسے بتاؤ کہ میری نیکی کو سلا ہی نہیں ہے تو پھر وہ مایوس ہی ہوگا تو کیا کرے گا؟ بالکل دلیل یہ دلیل ہے. اس کے بعد جو دلیل ہے وہ اس سے آگے کی بات ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر یہ زمین کا مرامت ہے یہی کافی ہے، یہی سلا کافی ہے، برا آدمی برا کام کرتا ہے تو برا کام کیا اس کو دیتا ہے، یہ کرتا ہے اس کی نام کا دار کرتا ہے. تو یہ مولانا اس طرح کو مدد کرتے ہیں کہ زمین میں زمین مختلف ہوتا ہے، مختلف سوسائٹی میں مختلف آتا ہے. اس لیے یہ دلیل نہیں بن سکتی جب تک وہ نیکی پر کرنے والے کو اس کی نیکی کے سلے کی امید نہ ہو، اور برائی کرنے والے جو ہے اس کی بدی کی سزا کا خوف نہ ہو، اس وقت تک جو ہے نفس دنیا کے اندر نیکی پر ہو نہیں سکتی، برائی جو ہے اس کی کوئی رکاوٹ نہیں ہو سکتی. اور یہ چیز ہو سکتی ہے کہ ہر ایک نیک عمل کے بارے میں تسلیم کریں کہ اس نے اپنے رب کے سامنے جواب دہی کرنی ہے، نیک نے تو اور برے نے. نیک تو جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن میں یہ رسول کے لیے آپ نے کاری صاحب نو بلا کے لاؤ نا بھائی، سیٹ کریں نا کیا کرتے ہیں بات.